अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह, अम्मा बाद। मोहतरम हाज़रीन, आज के दर्स में हमारे मुआशरे का एक मुनकर, एक गुनाह जो हमारे मुआशरे में पाया जाता है, उसके हवाले से कुछ बातें करनी है। वो मुनकर है किसी मामले में चोरी करना या किसी मामले में ख़यानत करना। दो ऐसी बुनियादी नेमतें हैं अल्लाह रब्बुल आलमीन की जो हमारी ज़िंदगी की बुनियादी ज़रूरत है, बिजली और पानी। अल्लाह तबारक व तआला ने इन दो नेमतों पर, इसको नेमत ही हम कहेंगे क्योंकि अल्लाह की तरफ से ये हमारे लिए है, जिससे हम फ़ायदा उठाते हैं। ये दो ऐसी नेमत है जिस पर हमारी ज़िंदगी का बहुत बड़ा इन्हिसार है। दोनों में से कोई एक चीज़ अगर ना पाई जाए तो हमारी ज़िंदगी मुश्किल में आ सकती है। तो लिहाजा चाहे हमें बिजली हासिल करना हो, उससे फ़ायदा हासिल करना हो, तो मामला साफ़ और शफ़ाफ़ रहना चाहिए। उसे हम किसी चोर दरवाज़े से हासिल नहीं कर सकते हैं और ना उस मामले में कोई हम चोरी कर सकते हैं। इसी तरीके से पानी का इस्तेमाल, पानी की ज़रूरत, जिस पर एक तरह से हमारा खाना पीना, गुस्ल करना और तमाम हमारे मामलात जो है, वो इंसान बग़ैर पानी की दुनिया में ज़िंदा नहीं रह सकता है। तो इसे अगर ख़रीद करके पीना पड़े या इसे पैसे वग़ैरह दे करके हासिल करना पड़े, तो उसमें भी इंसान चोरी नहीं कर सकता है। तो बहरहाल हमारे माशरे में देखा ये जाता है कि ख़ास तौर पर हम लोग मुंबई में रहते हैं तो दोनों का मीटर लगा हुआ होता है, पानी का भी और बिजली का भी। तो अब ये मीटर चाहे मस्जिद में लगा हो, पानी और बिजली का, चाहे हमारे घरों में, किसी सोसाइटी में, किसी बिल्डिंग की सोसाइटी में, कहीं भी किसी मोहल्ले में अगर ये मीटर लगा हुआ है बिजली का और पानी का, तो यकीनन जो कुछ भी मीटर में रीडिंग आएगा, चाहे पानी का मीटर हो या बिजली का, लाइट का, तो हमें वही पैसा अदा करना है क्योंकि हमने उतना इस्तेमाल किया है, लिहाजा वो पैसे हमें देने पड़ेंगे। लेकिन कभी अगर कोई ख़राबी है उसके अंदर कि इस्तेमाल हमने कम किया है और इत्तेफाक से उसमें बिल उसका ज़्यादा आ गया है, तो यकीनन उसके लिए कोशिश करनी चाहिए कि वो पैसा जो ज़्यादा आया है, जो आपका हक़ नहीं है देना और बिला वजह आपको देना पड़ रहा है, तो उसके लिए जो भी उसके रास्ते हैं उसको हम तलाश करेंगे और वो पैसे जो हमें ज़ायद देने पड़ रहे हैं, जो हमारा हक़ नहीं है, उससे हम पूरे तौर पर बचने की कोशिश करेंगे। लेकिन जो हमारे मीटर में आया है रीडिंग और जो हमने पानी इस्तेमाल किया है, जो हमने लाइट इस्तेमाल किया है, इसमें तो चोरी कतई जायज़ नहीं। हम सब जानते हैं कि इस्लाम में चोरी हराम है और इसकी कोई गुंजाइश नहीं है। इस्लाम में इसी तरीके से धोखा देना ये भी हराम है, इसकी भी कोई गुंजाइश नहीं है। तो अगर हम किसी मामले में इस तरह करते हैं तो यकीनन सख्त गुनहगार हैं। और ये बात जो मैं कह रहा हूँ, ये ऐसे अंदाजे से नहीं कह रहा हूँ कि ऐसा हो रहा है। ऐसा हो रहा है, इस बात के बारे में यकीनी है, आप पता लगाएं, बहुत सारी जगहों पर ये बात की जा रही है। अगर मस्जिद में भी इस मामले में अगर चोरी की जा रही है, पानी या लाइट के मामले में, वो भी जायज़ नहीं है। अब लाइट की चोरी तो बहुत लोग ऐसे करते हैं कि मीटर के बाहर से कनेक्शन ले लेते हैं और समझते हैं हम बहुत ज़हीन हैं, बहुत दिमाग वाले हैं। नऊज़ुबिल्लाह। अरे आप चोर बन रहे हो, चोरी कर रहे हैं और आप बहुत ज़हीन अपने आप को समझ रहे हैं। मतलब गुनाह का काम कर रहे हैं, अल्लाह की नाफरमानी का काम आप कर रहे हैं और आप समझ रहे हैं कि बहुत ज़्यादा मैं अक्लमंद हूँ। इसी तरीके से आपके पानी का मीटर आया हुआ है, चाहे मस्जिद का है, चाहे किसी बिल्डिंग की सोसाइटी का है, 25-30 हज़ार मीटर आया हुआ है, आप रिश्वत वगैरह खिला करके उसको कम कर रहे हैं। इस्लाम में रिश्वत देना भी हराम है। सिर्फ जहाँ पर आपकी मजबूरी हो, आप मजबूर कर दिए गए किसी मामले में, आपको अपना हक़ पाना है, तब तो ये आपके लिए जायज़ हो जाएगा। अफसोस का मकाम है कि आज हमारा माशरा, जिसे इससे बचना है और लोगों को बचाने की कोशिश करनी है, यानी किसी मुनकर से ख़ुद भी बचना है किसी गुनाह के काम से और दूसरों को इस गुनाह से बचाने की फ़िक्र होनी चाहिए, यानी लोगों को भलाई का हुक्म देना और बुराई से रोकना है। लेकिन हमारा माशरा इस मामले में मुलव्विस पाया जाता है। आप सोचिए, जिस पानी से आपका खाना बनता है, आप खाना खाते हैं, जिस पानी से आप वज़ू करते हैं, जिस पानी से आप पाकी और तहारत हासिल करते हैं, जिस पानी के वज़ू और तहारत से पाकी हासिल करके आप नमाज़ पढ़ते हैं, अगर आपने इसे चोरी से हासिल किया है या इसमें कहीं खयानत आप कर रहे हैं इसके बिल वगैरह देने में, आप बताइए क्या आपकी नमाज के सेहत पर असर नहीं पड़ेगा?
کہ آپ کی یہ نماز یا آپ کا غسل کرنا اور جس لائٹ اور پنکھے کو، اے سی کو اور واشنگ مشین کو اور جس فریج کو آپ گھر میں استعمال کر رہے ہیں، اگر اس میں چوری کرتے ہیں اس بجلی میں، اس کے پیسوں میں، تو کیا آپ اس سے جو کچھ بھی فائدہ حاصل کرتے ہیں اس سے فرق نہیں پڑے گا؟ ابھی کسی عام مسلمان سے پوچھ لیا جائے کہ بھائی چوری کے پیسوں سے حج کرنا جائز ہے کیا؟ تو بروقتہ ایک شخص جواب دے گا کہ جائز نہیں ہے۔ آپ کا پیسہ نہیں ہے، گویا کہ آپ کسی اور کے پیسے سے وہ کام کر رہے ہیں۔ تو پہلا کام تو جس سے چوری کی گئی ہے اس کو، چور کو اسے لوٹانا چاہیے کسی بھی شکل میں۔ اگر ہم نے ان بجلی کے بلوں میں کمی کر کے یا چوری کر کے کوئی معاملہ کسی نے کیا ہے، نعوذ باللہ، اللہ کی پناہ، اللہ ہم سب کی اس سے حفاظت فرمائے، تو پہلا کام یہ کہ اس کو لوٹا دے اگر لوٹا سکتا ہے، اور توبہ تو فوری طور پر کر لے اس چیز سے۔ اور یہ بات آپ دیکھیں کہ اس کی اہمیت کا اندازہ صحیح بخاری کی روایت ہے، حدیث نمبر 6801 عبادہ بن صامت رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی حدیث میں فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک جماعت کے ساتھ بیعت کی، اور کہتے ہیں کہ اس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا بیعت کی کہ اللہ تشرکو باللہ شیئا۔ پہلی بیعت میں پہلی بات جو نبی نے کہی کہ بھائی تم اللہ کے ساتھ شرک نہیں کرو گے، اللہ کے ساتھ کسی کو اللہ کا نعوذ باللہ پارٹنر نہیں بناؤ گے، اللہ کی عبادت میں یا کسی طریقے کے معاملے میں شرک نہیں کرو گے۔ دوسری بات یہاں پر ہے ولا تسرقو، تم چوری نہیں کرو گے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بیعت لیتے تھے ان لوگوں سے جو آپ کے پاس آتے تھے، ایمان قبول کرتے تھے، تو الگ الگ انداز میں آپ نے بیعت کی ہے۔ تو یہاں آپ بیعت کر رہے ہیں کہ تم اللہ کے ساتھ شرک نہیں کرو گے، چوری نہیں کرو گے، اور آگے فرمائے ولا تزنو، تم زنا نہیں کرو گے، کسی کو ناحق قتل نہیں کرو گے۔ اس حدیث میں کئی باتیں ہیں۔ تو بہرحال اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس کی اہمیت سمجھتے تھے کہ بھائی چوری کتنی خطرناک چیز ہے، اور چوری پر اسلام میں آپ کو پتہ ہے کہ ربع دینار کی چوری پر ہاتھ کاٹنے کی سزا ہے۔ تو یہ کیوں ہے؟ اسلامی عدالت جہاں پر ہو، اسلامی کورٹ ہو، اسلامی حکومت ہو، خلافت ہو، اسلامک فوج ہو، اسلامی جج ہو، تو وہاں یہ فیصلہ سنائے گا چور کے حق میں۔ تو پھر کیسے یہ چوری جائز ہو سکتی ہے؟ اور اس میں کسی طرح کا تعاون بھی ہمارے لیے جائز نہیں ہے۔ بہت لوگ ہو سکتا ہے اس میں کوئی پہچان رکھتے ہوں کہ بھائی آپ کا میٹر اتنا آیا ہے تو میں ابھی یہ کم کروا دوں گا، ہمارا سورس صحیح ہے وہ، اگر وہ صحیح آیا تو آپ کیوں کم کروا دیں گے؟ اور اس کام میں کیوں آپ تعاون کریں گے؟ کسی کی چوری میں، ہیرا پھیری میں آپ تعاون کیوں کریں گے؟ قرآن نے تو ایک اصول دیا سورہ مائدہ کی آیت نمبر 2 کہ وَتَعَاوَنُوا عَلَى الْبِرِّ وَالتَّقْوَى وَلَا تَعَاوَنُوا عَلَى الْإِثْمِ وَالْعُدْوَانِ، کہ بھلائی اور تقوی کے کام پر ایک دوسرے کی مدد کرو اور گناہ اور دشمنی کے کام پر ایک دوسرے کی مدد نہ کرو، یعنی اس معاملے میں شریک نہ بنو۔ تو کیسے آپ کم کروا دیں گے؟ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ من غشنا فلیس منا، کہ دھوکہ باز یہ مومن نہیں ہے، وہ ہم میں سے نہیں ہے۔ تو کیسے آپ کسی کا کم کروا دیں گے؟ تو میرے بھائی اور دوستو، اگر یہ چیز کہیں بھی پائی جا رہی ہے اور آپ جانتے ہیں تو آپ اپنے بھائی کو روکیں، سمجھائیں۔ اگر آپ ہاتھ سے روک سکتے ہیں، ہاتھ سے تو اس میں روکنے والا معاملہ نہیں ہے، زبان سے ہی روکنا ہے، سمجھانا ہے کہ بھائی یہ چیز جائز نہیں ہے کسی بھی سوسائٹی میں، کسی بلڈنگ کی سوسائٹی میں۔ کیونکہ بعض لوگوں سے اس درمیان ملاقات ہوئی، انہوں نے بتایا کہ ایسا ایسا لوگ کرتے ہیں، نعوذ باللہ۔ یہ کسی بھی صورت میں جائز نہیں ہے۔ اور آپ سوچو کہ وہ پانی آپ کی زندگی کی بنیادی ضرورت ہے، کیسے اس میں آپ چوری کر سکتے ہیں؟ آپ کی نمازوں کا حال کیا ہوگا؟ آپ جس پانی سے وضو، جیسا کہ میں نے شروع میں کہا، آپ سوچ لیں کہ کتنا خطرناک کام کر رہے ہیں، وہی پانی آپ پی رہے ہیں، اسی پر آپ کی زندگی کا انحصار ہے، اور اس میں اگر کوئی ایک شخص چوری کر رہا ہے اور اس کا اثر سب لوگوں پر پڑ رہا ہے اور سب لوگ خاموش ہیں، اس چوری میں سارے لوگ شریک ہیں۔ یہ نہیں کہہ سکتے کہ میں چوری نہیں کر رہا تھا، آپ کو تو پتا تھا نا کہ ایسا ہو رہا ہے، تو آپ نے کیوں نہیں روکا اور آپ نے خود کو اس سے الگ کیوں نہیں کیا؟ تو بہرحال یہ کسی بھی صورت میں جائز نہیں ہے۔ جہاں پر کوئی آدمی مجبور ہو، فَمَنِ اضْطُرَّ غَيْرَ بَاغٍ وَلَا عَادٍ فَلَا إِثْمَ عَلَيْهِ، کوئی مجبور ہے، بھوکا مر رہا ہے، اس نے چوری کر کے اپنے جان بچانے کے لیے کھا لیا، اتنا کھائے جتنے میں اس کی جان بچ گئی، ٹھیک ہے، اس کو اسلام نے رخصت دی، اجازت دی ہے جان بچانے کی پرائرٹی اور ترجیح کے لیے، لیکن نارمل حالات میں کسی کے لیے یہ بات جائز نہیں ہو سکتی ہے۔ تو بہرحال یہ کسی صورت میں درست نہیں ہے، اور آپ کہیں بھی دیکھیں اس کو آپ روکیں۔ اللہ تعالیٰ نے آپ کو لوگوں کو گناہوں سے روکنے والا بنایا ہے۔ یہ امت خیر امت کیوں ہے؟ اس لیے کہ یہ امت یأمرون بالمعروف وینہون عن المنکر، لوگوں کو بھلائی کا حکم دیتی ہے اور برائی سے روکتی ہے۔ تو اللہ سے دعا کہ اللہ تعالیٰ ہمیں خود چوری، دھوکہ اور اس طرح کے جرائم سے اللہ ہماری حفاظت فرمائے، اور جو لوگ اس گناہ میں ملوث ہیں اللہ تعالیٰ انہیں سچی توبہ کی توفیق دے،
آمین تقبل یا رب العالمین وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ایسے ہی فائدہ مند اسلامک ویڈیوز دیکھنے اور منہج سلف پر کتاب و سنت کی تعلیمات کو عام کرنے میں ہمارا تعاون کریں، تاکہ آپ کے لیے ذریعہ نجات، جنت کے حصول کا سبب، ساتھ ہی مال میں برکت و اضافے کا ذریعہ بھی بنے۔ آمین۔ جزاک اللہ خیرن۔